पाक यूएई ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान आज एक रोजा दौरे पर पाकिस्तान पहुंचेंगे। वफाकी दारुल हुकूमत ने पुरतपाक इस्तकबाल की तैयारियां। मुअज़्ज़ज़ मेहमान की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात शेड्यूल। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात होंगे। इस्लामाबाद में आज तातील का ऐलान। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से उर्दून के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल यूसुफ अहमद की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और खत्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। फील्ड मार्शल का उर्दून के साथ दिफाई ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने का आज़म। 9 मई को लाहौर में जलाओ घिराव को 2 मुकदमात का तहरीरी फैसला जारी। यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा और एजाज चौधरी को 10-10 साल कैद की सजा। महमूद रशीद को मजमूई तौर पर 33 साल कैद और 6 लाख रुपए जुर्माने की सजा। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जुर्म साबित न होने पर 23 मुल्जिमान को बरी कर दिया। किसी भी अकलीती भाई और बहन से कोई नाजायज ज्यादती होगी तो कानून का हाथ उसको रोकेगा पूरी कुव्वत के साथ। किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती कि वो मनमानी करे। आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि ये मुल्क हम सब का साझा है, इसमें हम सब के हकूक बराबर हैं। आपके हकूक की प्रोटेक्शन के लिए हम पूरी तरह आपके साथ खड़े होंगे और कतन किसी को इजाजत नहीं होगी कि आप साथ को ज्यादती कर सकें। ये मुल्क सबका साझा, सबके हुकूक बराबर, किसी को मनमाने की इजाजत नहीं देंगे। अकलियतों से ज्यादती करने वालों को कानून का हाथ सख्ती से रोकेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का 2 टोक ऐलान। पीएम हाउस में क्रिसमस की तकरीब से खिताब। कहा, अफवाज पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल की क़यादत में दुश्मन के छक्के छुड़ाए, भारत के साथ जहाज गिराए। वतन पर जान निछावर करने वालों को सलाम। अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और इत्तेहाद पाकिस्तान की असल ताकत है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पैगाम। रावलपिंडी की क्राइस्ट चर्च आमद। मसीही बरादरी की खुशियों में शिरकत। तमाम शहरियों के वक़ार, सलामती और मसावी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म। कहा, मसीही बरादरी की कौमी तरक्की और दिफा में खदमात काबिल फ़ख्र है। मसीही बरादरी का फील्ड मार्शल से इज़हार तशक्कुर। कौमी इत्तेहाद के लिए मुसल्लह अफ़वाज के किरदार को ख़िराज तहसीन। अमरीकी सदर की नई खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान विनर, भारत लूजर। अमरीका के मोतबर जरीदे फॉरेन पॉलिसी का एतराफ। रिपोर्ट में लिखा, सदर ट्रंप के दूसरे दौर में पाकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक कमबैक किया। वापसी खामोश मगर फैसला कुन रही। पाकिस्तान ने जो एतमाद और रसाई हासिल की वो कई इत्तेहादी न कर सके। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सदर ट्रंप से जाती कुर्बत पेशरफ्त की अहम वजह करार। सिक्योरिटी फोर्सेस का खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में एक्शन। भारतीय स्पॉन्सर्ड 10 दहशतगर्द हलाक। डेरा इस्माइल खान में हाई प्रोफाइल दहशतगर्द दिलावर समेत 2 खवारिज मारे गए। सर की कीमत 40 लाख रुपए थी। कलात में भी 8 आम दुश्मन अंजाम को पहुंचे। लकी मरवत में सीटीडी की कार्रवाई में इंतहाई मतलूब दहशतगर्द कमांडर बरकत हलाक। ताजिकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन। अफगानिस्तान से आने वाले 3 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। फायरिंग के तबादले में 2 एहलकार भी जान से गए। तालिबान रजीम गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है। आइंदा दरअंदाजी हुई तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, हुक्काम की वार्निंग। अमरीकी फौज के नाइजीरिया पर फजाई हमले। दाइश के ठिकानों को निशाना बनाया। मसीही शहरियों पर हमले जारी रहे तो मजीद कार्रवाइयां होंगी। सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट। वजीर जंग हेक्सेट का ताउन पर नाइजीरिया की हुकूमत से इज़हार तशक्कुर। अमरीकी फौज की अफ्रीकी कमान का दाइश के मुतादिद दहशतगर्दों को हलाक करने का दावा। बालाई इलाकों में सर्दी की शिद्दत बरकरार। लेह में पारा -10 डिग्री तक गिर गया। स्तूर -6, गोपस -5, स्कर्दू, हुंजा और किल्लात में -4, गिलगित, कोयटा और दीन में -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। ठंडे मौसम का लुत्फ उठाने के लिए सयाहों ने पहाड़ों का रुख कर लिया। गलियात और नथिया गली में सयाहों के डेरे, जिप लाइन, स्काई साइकिलिंग के मजे। सरगोदा की कंपनी बाग में विंटर फेस्टिवल, गुलकारों की शानदार परफॉर्मेंस।
مسیحی برادری کو پرامن پاکستان میں مکمل مذہبی آزادی حاصل. کرسمس کا روایتی تہوار جوش و خروش سے منایا گیا. اسلام آباد، کراچی، کوئٹہ اور پشاور سمیت دیگر شہروں میں جگمگاہٹ. لاہور کا لبرٹی چوک روشنی اور سجاوٹ کا مرکز بن گیا. مختلف ممالک میں خوشیوں کے رنگ. ماسکو میں دلکش سجاوٹ. برطانوی شہزادی نے بیٹی کے ساتھ پیانو بجا کر مسرت کا اظہار کیا. خلابازوں کی انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن سے مبارکباد. کسی کو نفرت پھیلانے کی اجازت نہیں. پاکستان اقلیت دوست کے نام سے پہچانا جائے، یہ خواب ہم نے پورا کرنا ہے. بھارت میں مسلم خاتون کا نہیں، منافقت کے منہ سے نقاب اترا. مریم نواز کا لاہور میں کرسمس کی تقریب سے خطاب. مسیحی برادری کو مبارکباد. ہر شعبے میں مسیحی برادری کا کردار قابل ستائش قرار. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کرسمس گرانٹس اور مائنورٹی کارڈز بھی تقسیم کیے. میری طرف سے سما کی پوری ٹیم کو، علیم خان صاحب کو بہت بہت مبارک. آپ کو ان 18 شاندار سالوں پر بہت مبارکباد ہو. 18 سال میں سمجھتا ہوں سما کا جو سفر ہے، ہر گزرتے سال کے ساتھ اس میں کوالٹی بھی آئی ہے اور اس میں انوویشن بھی آئی ہے. عوام کو درپیش مسائل ہیں، ان کو اجاگر کرنے میں سما بہت پیش رہتا ہے. 18ویں سالگرہ پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جب بھی میں یہاں آیا ہوں تو مجھے بھی یہاں آ کر یہ محسوس ہوا ہے کہ میں واقعی اس فیملی کا حصہ ہوں. میری دعا ہے کس طریقے سے آپ کے خوشیاں جو ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو دے. سما ٹی وی کو 18ویں سالگرہ پہ مبارکباد دوں گا. باخبر، معتبر، حق اور سچ کی آواز، ذمہ دارانہ صحافت کی شاندار مثال. سما کے 18 سال. لاہور ہیڈ آفس میں کیک کاٹنے کی پروقار تقریب. ملک احمد خان مہمان خصوصی. راجہ پرویز اشرف اور رانا مشہود کی بھی شرکت ہوئی. اسلام آباد بیورو میں وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کیک کاٹا. وزیر اعظم کی جانب سے بھی مبارکباد دی گئی. کراچی بیورو میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری. پشاور میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کیک کاٹا. فیصل آباد میں بھی محفل سجی. رانا ثنا نے کیک کاٹ کر ٹیم سما کو مبارکباد دی. کوئٹہ میں گورنر بلوچستان جعفر خان مندخیل سمیت معزز مہمان سما کی خوشیوں میں شریک ہوئے. دیگر کئی شہروں میں بھی سما کی سالگرہ منائی گئی. اگر سیاستدان یہ طے کر لیں اس ملک کے اندر کہ کچھ ریڈ لائنز ہیں، ہم ایک دوسرے پہ تنقید ضرور کریں، مگر جہاں پہ بات آتی ہے قومی سلامتی کے اداروں کی، دفاع کی، نیشنل سیکیورٹی کی، وہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے وہ ان کو ہمیں اسکیپ بورڈ نہیں بنانا چاہیے. سیاستدانوں کو مل کر ریڈ لائنز طے کرنا ہوں گی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں کہ ایک دوسرے پر تنقید ضرور کریں، لیکن قومی سلامتی کے اداروں اور دفاع کو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے ہرگز استعمال نہ کیا جائے. ہم نے سندھ میں جو صحت کا نظام ہے وہ کمپلیٹلی تبدیل کر چکا ہے اور ہم باقی صوبوں سے نہیں، اب عالمی سطح پہ مقابلہ کر رہے ہیں. شعبہ صحت میں سندھ کا مقابلہ صوبوں سے نہیں دنیا سے ہے. گنبر جیسی صحت کی سہولیات لاہور میں دستیاب نہیں. پنجاب سے مریض علاج کے لیے آتے ہیں. بلاول بھٹو کا انڈس اسپتال کی نئی بلڈنگ کی افتتاحی تقریب سے خطاب. کہا عوام کو 100% مفت علاج کی سہولیات فراہم کر رہے ہیں. اساتذہ کی بھرتیوں میں مبینہ میگا کرپشن سکینڈل. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے نوٹس لے لیا. چیف منسٹر انکوائری ٹیم کو تحقیقات کا حکم. کہا ملازمتوں کی فروخت کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. کراچی کے علاقے لانڈھی چشمہ گوٹ کے قریب پلاسٹک کے گودام میں آتش زدگی. فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے شعلوں پر قابو پا لیا. واقعے میں جانی نقصان نہیں ہوا. تحقیقات جاری. گلگت شہر میں سیوریج منصوبہ عوام کی جان کو آ گیا. پروجیکٹ بر وقت مکمل نہ ہونے کے باعث سڑکیں کھنڈرات میں تبدیل. ٹریفک کی روانی میں دشواری. گجرات کے مصروف ترین علاقہ فوارہ چوک سے GTS چوک تک قبضہ مافیا کا راج. دکانداروں نے فٹ پاتھ پر تجاوزات قائم کر لی. گاڑیوں اور پیدل چلنے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا. غزہ کے بعد مغربی کنارے میں فلسطینیوں پر زندگی تنگ. صہیونی فوج نے مزید 25 عمارتیں مسمار کر دیں. برطانیہ، کینیڈا اور جرمنی سمیت 14 ممالک نے یہودی بستیوں کا منصوبہ مسترد کر دیا.
غزہ میں بھی حملے، ایک فلسطینی شہید۔ اسرائیلی آبادکار نے نماز ادا کرتے فلسطینی پر گاڑی چڑھا دی۔ صہیونی فوج کا لبنان میں ایرانی القدس فورس کے رہنما کی ہلاکت کا بھی دعویٰ۔ روس یوکرین جنگ بندی کی کوششیں، یوکرینی صدر نے اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر کی ٹیلی فونک گفتگو، مجوزہ امریکی امن منصوبے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر زیلنسکی کہتے ہیں کہ بات چیت مفید رہی، کچھ اچھی تجاویز سامنے آئی ہیں، زیادہ تر نکات پر اتفاق ہو گیا، کچھ معاملات پر صدر ٹرمپ سے براہ راست ملاقات کی خواہش کا اظہار۔ مودی راج میں اقلیتیں غیر محفوظ، ہندو انتہا پسندوں کا رائے پور میں کرسمس کی تقریب پر حملہ، توڑ پھوڑ کی، سنگین نتائج کی دھمکیاں دی۔ آسام میں بجرنگ دل کے غنڈوں نے کرسمس سجاوٹ کو آگ لگا دی۔ مدھیہ پردیش کے گرجا گھر میں ہنگامہ آرائی ہوئی۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں 2 نامعلوم حملہ آوروں نے فائرنگ کی، مسلمان ٹیچر کی جان لے لی۔ خالدہ ضیاء کے صاحبزادے طارق رحمان کی 17 سال بعد بنگلہ دیش واپسی، ڈھاکہ میں شاندار استقبال، بی این پی رہنما کی عوام سے امن و امان برقرار رکھنے کی اپیل۔ طارق رحمان بیمار والدہ خالدہ ضیاء کی جگہ پارٹی کی قیادت سنبھالیں گے۔